मशरक़ वस्ती में अपने दुश्मन को शिकस्त दी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने किंग चार्ल्स सोम के एजाज़ में इशाइये पर खिताब में कहा, दुश्मन को किसी सूरत एटमी हथियार रखने की इजाज़त नहीं देंगे। बरतानवी बादशाह भी मुत्तफिक हैं, ईरान के पास एटमी हथियार नहीं होना चाहिए। मशरक़ वस्ती में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। Militarily defeated that particular opponent, and we're never going to let that opponent ever. Charles agrees with me even more than I do. We're never going to let that opponent have a nuclear weapon. They know that. शाह चार्ल्स जौहरी हथियारों के फैलाव की रोकथाम से मुतालिक बरतानवी हुकूमत के मारूफ मौक़िफ़ से आगाह है। बकिंगम पैलेस का अमरीकी सदर के ईरान के एटमी हथियार हासिल करने के बयान पर रद्द-ए-अमल। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक सदर ट्रंप के खिताब के बाद शाह चार्ल्स ने ईरान या जंग का जिक्र नहीं किया। रॉयटर्स के मुताबिक शाह चार्ल्स बरतानवी हुकूमत के तर्जुमान नहीं। अमरीकी सदर ने बरतानवी शाह चार्ल्स और मलका कमेला के एजाज़ में दिए गए इशाइये में कहा था, हम भी कभी ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने नहीं देंगे और शाह चार्ल्स मुझसे मुत्तफिक हैं। ईरान ने अभी इत्तला दी है कि वो तबाही की हालत में हैं। अमरीकी सदर का ट्रुथ सोशल पर दावा। सदर ट्रंप ने लिखा, ईरानी चाहते हैं जितना जल्द से जल्द मुमकिन हो हम आपने हुर्मुज़ खोल दें। ईरानी अपनी क़यादत के मामलात हल करने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे लगता है कि वो ये मसला हल कर लेंगे। ट्रंप के ऐलान फतह पर ईरानी रद्द-ए-अमल क्या होगा? अमरीकी खुफिया इदारे की सोच विचार। रॉयटर्स के मुताबिक ईरानी मुमकिन तौर पर अमरीकी ऐलान को अपनी जीत करार दे सकते हैं। अमरीकी फौजी वापस बुलाने पर ईरान का अपनी जीत का ऐलान करने का इम्कान है। अमरीकी खुफिया इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक जंग अमरीकी सियासत पर बोझ बन चुकी है। मिड टर्म इंतखाबात पर भी ईरान जंग के असरात पड़ने का खदशा है। ईरान आइंदा चंद रोज़ में जंगबंदी के लिए नया तरमीमी मंसूबा पेश कर सकता है। CNN का दावा। मुज़ाकरात से बाखबर ज़राए के हवाले से CNN ने बताया है, ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची रूस से वापसी पर आला क़यादत से मुशावरत करेंगे। ईरान के सुप्रीम लीडर मुज्तबा ख़ामनेई के खुफिया मकाम पर होने की वजह से राबतों में मुश्किलात दरपेश हैं। इसकी वजह से इस अमल में ताख़ीर हो रही है। अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान की जानिब से गुज़श्ता दिनों दी गई तजावीज़ को मुस्तरद कर दिया है। इसमें जौहरी प्रोग्राम के हल को मौख़र करके सिर्फ जंगबंदी का मुतालबा किया गया था। सदर ट्रंप की अवलीन तरजीह मुल्क की कौमी सलामती है। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक ईरान से मुआहदे में भी कौमी सलामती सर फहरिस्त होगी। ट्रंप कौमी सलामती को सर फहरिस्त रखते हुए मुआहदा करेंगे। हम अब भी ईरानियों के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं, जल्दी में कोई बुरा मुआहदा हरगिज नहीं करेंगे। सदर ट्रंप का ईरान के खिलाफ नाकाबंदी तवील अरसे तक जारी रखने का फैसला। वॉल स्ट्रीट जर्नल के रिपोर्ट के मुताबिक सदर ट्रंप ने मावनीन को तवील नाकाबंदी के लिए तैयार रहने की हिदायत कर दी। अमरीकी सदर ट्रंप ईरान के खिलाफ यकीनी फतह चाहते हैं। सदर ट्रंप को जंग से निकलने के लिए पेश की गई तजावीज़ काबिल कबूल नहीं। ईरान के 20 साल तक आबसूदगी तर्क करने की यकीन दहानी तक डील नहीं होगी। ईरान को नजरसानी शुदा तजवीज़ पर सुप्रीम लीडर से मुशावरत के लिए चंद दिन दरकार है। जंग के मुकाबले में नाकाबंदी कम खतरनाक है। अमरीकी आला अहदेदार की वॉल स्ट्रीट जर्नल से गुफ्तगू। दुनिया की सारी फौज भी आ जाए तो आपने हुर्मुज़ से ईरान का कंट्रोल ख़त्म नहीं कर सकती। ईरान के सिक्योरिटी काउंसिल के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई ने कहा, उन्हें ये बात सिपाही पासदारान की बहरिया के कमांडर ने बताई है। रज़ाई ने मजीद कहा, ईरान की इजाज़त के बगैर 1 लीटर पेट्रोल भी आपने हुर्मुज़ से नहीं गुजर सकता। मर्दम शरीफमون بگم اینم به نقل از فرماندهان نیرو دریایی सिपाह की बहरी फौज ने बताया है, अगर दुनिया भर की मुसाज भी जमा हो जाए तो हमसे आबनाए हुर्मुज़ का कंट्रोल नहीं ले सकती। हमारी इजाजत के बगैर 1 लीटर पेट्रोल भी आबनाए हुर्मुज़ से नहीं गुजर सकता। این حرف رو پارسال به ما گفتن، تا هنوز که هنوز این کار و فتح بزرگ شهید تنگی سیری، فتح تنگی هرمز تا هنوز هم برقرار به اون وعده صادق رو بهش عمل. अब भी हालत जंग में है। ईरानी फौज के तर्जुमान मोहम्मद अकरम ने सरकारी मीडिया को इंटरव्यू में बताया, अमेरिका और इसराइल पर ज़रा बराबर भी भरोसा नहीं। जंगबंदी के दौरान भी ईरान अपने अहदाफ अपडेट कर रहा है। नई जंगी साजो सामान की तैयारी का अमल भी पूरी शिद्दत से जारी है। मुल्की सरहदों की मुसलसल निगरानी जारी है। दुश्मन ने कोई नई जाहिरियत की तो उसे नए हथियारों से सख्त जवाबी कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। अमेरिका का ईरानी जहाज जब्त करना कज़ाकी और बैनुल अक़वामी पानियों में डाका है। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी नुमाइंदे अमीर सईद का सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस को ख़त।
لکھا بین الاقوامی قانون کے مطابق ایران کو ان اقدامات کا جواب دینے کا حق حاصل ہے. انہوں نے ایرانی جہاز چھوڑنے کا مطالبہ کیا. کہا کہ اقوام متحدہ ایرانی تجارتی جہازوں پر قبضے کے امریکی اقدامات کی مذمت کرے. ایران نے 2 ماہ بعد روس اور چین کے لیے پروازیں دوبارہ شروع کر دیں. ایرانی میڈیا کے مطابق گزشتہ روز ایران ایئر نے بھی پروازوں کی بحالی کے لیے آمادگی ظاہر کی تھی، جبکہ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ نے خبردار کیا کہ ایرانی فضائی کمپنیوں سے تعاون کرنے والی کمپنیاں امریکی پابندیوں کی زد میں آ سکتی ہیں، اس لیے غیر ملکی حکومتیں ایرانی طیاروں کو کوئی خدمات فراہم نہ کریں. ایرانی اداروں کے ساتھ لین دین یا سہولت دینے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی. امریکی محکمہ خزانہ نے 35 ایرانی اداروں اور افراد پر پابندی عائد کر دی. امریکی حکام کے مطابق ایران کے نامزد افراد ادارے اربوں ڈالر غیر قانونی کارروائیوں میں استعمال کر رہے ہیں. آبنہ ہرمز سے گزرنے کے لیے ایران کو ٹول پیمنٹ دینے والی کمپنیز کو بھی سخت پابندیوں کا سامنا ہوگا. پابندیوں کا مقصد ایران کے غیر قانونی مالیاتی نیٹ ورکس فنڈز کی منتقلی کو روکنا ہے. امریکی دفتر برائے غیر ملکی اثاثہ جات کنٹرول کی جانب سے متعلقہ کمپنیوں کو وارننگ جاری ہے. امریکی صدر ٹرمپ کی جرمنی کی ایران پالیسی سے متعلق جرمن چانسلر فریڈرک میئرز پر تنقید. صدر ٹرمپ نے کہا جرمن چانسلر سمجھتے ہیں ایران کے پاس ایٹمی ہتھیار ہونا ٹھیک ہے تو وہ نہیں جانتے کیا کہہ رہے ہیں. ایران کے پاس ایٹمی ہتھیار ہوئے تو پوری دنیا یرغمال بن جائے گی. میں ایران کے ساتھ وہ کر رہا ہوں جو دوسرے ملکوں یا صدور کو بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا. حیرت نہیں کہ جرمنی معاشی اور دیگر لحاظ سے اتنی بری کارکردگی کا مظاہرہ کیوں کر رہا ہے. برطانیہ اور امریکہ کا رشتہ انمول اور ابدی ہے. برطانوی بادشاہ چارلز سوم نے مشترکہ امریکی کانگریس سے خطاب میں کہا برطانیہ اور امریکہ کی بطور قوم تقدیر آپس میں جڑی ہوئی ہے. یورپ اور امریکہ میں اتحاد آج پہلے سے کئی زیادہ اہم ہے. کنگ چارلز نے پریسٹنر شوٹنگ واقعے کی مذمت کی اور کہا تشدد کی ایسی حرکتیں کبھی کامیاب نہیں ہوں گی. Here on this great occasion in the life of our nations, to express the highest regard and friendship of the British people to the people of the United States. The bond of kinship and identity between America and the United Kingdom is priceless and eternal. It is irreplaceable and unbreakable. The alliance that our two nations have built over the centuries, and for which we are profoundly grateful to the American people, is truly unique. And that alliance is part of what Henry Kissinger described as Kennedy's soaring vision of an Atlantic partnership based on twin pillars, Europe and America. That partnership, I believe, Mr. Speaker, is more important today than it has ever been. شاہ چارلز نے صدر ٹرمپ کو لاجواب کر دیا. کہا آپ کہتے ہیں اگر امریکہ نہ ہوتا تو یورپ جرمن بول رہا ہوتا، لیکن میں کہتا ہوں برطانیہ نہ ہوتا تو امریکی شہری فرانسیسی زبان بول رہے ہوتے. You recently commented, Mr. President, that if it were not for the United States, European countries would be speaking German. Dare I say that if it wasn't for us, you'd be speaking French. وائٹ ہاؤس میں شاہ چارلز کے اعزاز میں عشائیہ دیا گیا. اس موقع پر برطانوی بادشاہ نے امریکی صدر کو آبدوز میں نصب گھنٹی تحفے میں دی. کہا ہم سے رابطہ کرنا ہو تو بس گھنٹی بجا دیجیے گا. شاہ چارلز نے بتایا یہ گھنٹی 1944 میں برطانوی آبدوز HMS ٹرمپ نے نصب تھی جس میں نے دوسری عالمی جنگ میں حصہ لیا تھا. Mr. President, I am delighted to present to you as a personal gift the original bell. May it stand as a testimony to our nation's shared history and shining future. And should you ever need to get hold of us, well, just give us a ring. کنگ چارلز جب بچے تھے میری والدہ کو اس وقت سے پسند تھے. امریکی صدر کا شاہ چارلز کے اعزاز میں منعقدہ تقریب سے خطاب. کہا میری والدہ کو ملکہ الزبتھ بھی پسند تھی. جب بھی وہ انہیں ٹی وی پر دیکھتی تھیں تو ان کی خوبصورتی کی تعریف کرتی تھیں. Mother, I just see it so clearly. She loved, and I told the king this, she loved the royal family. And she loved the queen. And anytime the queen was involved in a ceremony or anything,
my mother would be glued to the television and she'd say, "Look, Donald, look how beautiful that is." She really did love the family, but I also remember her saying very clearly, "Charles, look, young Charles, he's so cute." My mother. My mother had a crush on Charles. Can you believe it? Amazing how, I wonder what she's thinking right now. امریکہ کے برطانیہ سے نہیں بلکہ اسرائیل کے ساتھ خاص تعلقات ہیں۔ امریکہ میں جنسی مجرم جیفری ایپسٹین کے ساتھیوں کو کٹہرے میں نہیں لایا جا سکا، یہاں تک کہ کوئی انہیں ہاتھ بھی نہیں لگا سکا۔ امریکہ میں برطانوی سفیر سر کرسٹن ٹرنر کی طالبات کے ساتھ گفتگو کی آڈیو لیک ہو گئی۔ بی بی سی کے مطابق فروری میں ریکارڈ کیے گئے پروگرام میں برطانوی سفیر نے امریکہ کے سیاسی نظام پر تنقید کی۔ ان کا کہنا تھا وہ اس خیال سے اتفاق نہیں کرتے تھے کہ امریکہ اور برطانیہ کے درمیان خصوصی تعلقات ہیں۔ برطانوی دفتر خارجہ نے اپنے سفیر کے بیان کو ان کی ذاتی رائے قرار دے دیا، کہا سر کرسٹن ٹرنر کے خیالات برطانوی حکومت کی پالیسی کی عکاس نہیں۔ Relationship is a phrase I try not to utter because it's quite nostalgic, it's quite backwards looking, and it has a lot of sort of baggage about it. I think there is probably one country that has a special relationship with the United States, and that is probably Israel. متحدہ عرب امارات نے اوپیک اور اوپیک پلس سے علیحدگی کا اعلان کر دیا۔ فیصلے کا اطلاق 1 مئی سے ہوگا۔ امارات کے سرکاری میڈیا نے بتایا فیصلہ یو اے ای کے طویل مدتی اقتصادی ویژن اور توانائی کے شعبے میں مقامی پیداوار بڑھانے کی پالیسی کے تحت کیا گیا۔ متحدہ عرب امارات آزاد اور ذمہ دار پیداواری ملک کے طور پر اپنا کردار ادا کرنا چاہتا ہے۔ بین الاقوامی مارکیٹوں میں خام تیل کی قیمتوں میں آج استحکام دیکھا جا رہا ہے۔ برینٹ خام تیل 0.14% اضافے کے ساتھ $111.41 فی بیرل پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ امریکی ویسٹ ٹیکساس 0.28% کی کمی سے $99.64 فی بیرل پر آ گیا۔ مشرق وسطی میں کشیدگی اور آبِ ہرمز کی بندش کے باعث خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔